السلام علیکم جی سارے والی بال کے شوقین حضرات، اسی یکم دسمبر میں میچ کھیلیا جی چلی موسم فروغ کی کوئی فائنل آئی، اسی کوئی بھی تعلیم نہیں دینا چاہتے جن اسی اپنے آپ کو کوئی ٹھیک ثابت کرنا چاہتے، اسی بالکل غلط کیتا نے، میرے نال بیٹھے نے چلی ربیب صاحب جی، اسی پورے موسم فروغ کے جتنے بھی فین ہیں والی بال کے جتنے بھی فین ہیں اِسی سارے کا معذرت کرتے ہاں، اِسی غلط غلطی ہوتی ہے، غلطی انسان تو ہو جاتی ہے، تو ایک باری بھائی غلطی کی معذرت چاہتے ہاں، خاص طور پہ موسم چوری موسم فاروق سموک رئی صاحب سموک انہوں کی ٹیم تو معذرت کرتے ہیں، بائیس کے چڑھی ہے بالکل اِسی بائیس کے بھی معذرت کرتے ہیں، اُن کلب کو بھی معذرت کرتے ہیں، ان شاء اللہ بھائی جان اسی چوری فاروق صاحب جو کہ چوری محسن فاروق سبور صاحب کے والد محترم نے سارے چاچے ہیں سارے بھی بزرگ ہیں والد بھی سمجھ لو تو اسی انہوں کو بھی جا کے ان شاء اللہ بھائی جان کل معذرت کریں گے، بھائی محسن کی قبر پہ بھی جاؤں گے قبر کو بھی معذرت کریں گے، لہذا سارے شوقین اسی تھوڑے بنا سب کو غلطی ہو گئی ہے جناب بھائی محسن صاحب نے بھائی جان غلطی ہو گئی باقی ساری معذرت کی سارے شکیل بھائی مہربانی کرو کہ انسان تو غلطی ہو جاتی ہے بھائی جان، اسی پھر ایک بار روشن کروں کہ جتنے بھی فین ہیں انہوں کو ان سارے رشتے دار کو خاص طور پہ انہوں کی ٹیم کو چوری بلال صاحب کو انہوں کی ساری ٹیم کو دیگر کلب ساری ٹیم کو معذرت کر دیا، ان شاء اللہ بھائی جان کل چوری فاروق صاحب کو بھی جا کے معذرت کریں گے، انسان تو غلطی ہو جاتی ہے، سارے براہ خدا واسطے کر کے سر معاف کر دیں۔